उसके बाद दो बहन थे तमाशे दुआ सुना किसी का सारा गुना है मेरे के बाद वो बुलंद सलवार पढ़ो سلطان پہ فرمانن کہ میرا نواسا حسین اللہ کا وکیل ہے میرا نواسا حسین اللہ کا وکیل ہے کہ سیدھا میرے واجب احترام میں پڑھ لے سرکار مسلم بن اکیل دا بڑے گھٹ موضوع پڑھے میں نے لیکن بڑا پیارا کہ سیدھا میرے دل چلے خواجہ صاحب کو سناوا اور جتنے میرے واجب احترام تشریف فرما دعا دا شرف حاصل کر شاہ صاحب نبی نے سلطان پہ فرمانن کہ میرا نواسا حسین اللہ دا وکیل ہے تو میرے واجب الاحترام میں تو سرکار مسلم دی عظمت ایک جملہ سناوا کہ جڑا اللہ دا وکیل ہوئے اس نو حسین آ دے توجہ کرنی ہے جڑا اللہ دا وکیل ہوئے اللہ دا سفیر ہوئے اس نو حسین آ دے تے جڑا حسین ابن علی دا وکیل ہوئے او کو مسلم بن اکیل آ دے میرے والد احترام
قائن حکم دیتا ہے جو سرکار مسلم گرفتار کر کے میرے دربار دیتا ہے میرے واجب الاحترام جدہ نے کمینیا سرکار مسلم گرفتار کر کے اس کمینے کے دربار چاہتا ہے ایک کمینہ بکواس کر گیا دے مسلم اپنا تعارف کرا اپنا تعارف کرا میرے واجب الاحترام کائنات کی قیمت ہے شیر آخری شیر اس تو بعد دو اہم دل تماسے دعا میرے والد الاحترام نے اس کمینے آکھے مسلم اپنا تعارف کرا علی بادشاہ دے شیر نے انگڑائی کی دی ہے یہ سرکار مسلم اس کمینے دے پاسے ڈٹھے تے ویکھ کے آ دین شاہبیر کی اس فوج کا اد نہ سپاہی شاہبیر کی اس فوج کا اد نہ سپاہی رشتے میں مگر لگتا ہوں غازی کا بھی بھائی رشتے میں مگر لگتا ہوں غازی کا بھی بھائی رشتے میں مگر لگتا ہوں غازی توجہ پل بھر میں رون دے ڈالوں گا یہ طاقت یہ شاہی